भाई, इसलिए भाई सब नियत करें इस रमजान को सही तरह से गुजारना है इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह में करंट कोई नहीं है। पाबंदी करनी किसकी? नमाजों की। किसकी भाई? फजर में सब कहाँ हो? आप सब देखो, आज आपने फजर मस्जिद में पढ़ी, और रमजान में भी ना पढ़े तो कब पढ़े? जो रमजान में भी फजर में मस्जिद में नजर आए तो कब आए? और आपको नदामत है कोई? अगर आपने आज फजर नहीं पढ़ी मस्जिद में, आपको कोई गम है, कोई परेशानी है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं फजर की नमाज मस्जिद में पढ़ने पर क्या मिलता है? अगर लोगों को पता लग जाए, जो घिसट घिसट कर भी पहुंच सकता है वो फजर मस्जिद में पढ़ेगा। रमजान नमाज एहतमाम, तरावी, दो चीजें आती है रमजान के बारे में, दिन का रोजा, रात का क़याम। हदीस में क्या है रमजान के बारे में? दो चीजें, दिन का रोजा, रात का, फरमाया जो दिन में रोजा रखे और रात को क़याम करे अल्लाह के सामने, अल्लाह उसके गुनाहों को माफ फरमा देंगे। एक बहुत बड़ा तबका जो तरावी पढ़ता ही नहीं, वो तरावी पढ़ता ही नहीं, उसे कोई शौक ही नहीं। दुनिया के बेवकूफ तरीन लोग देखने हो अगर आपने, अहमक तरीन लोग देखने हो अगर, तो पता क्या है, जो तरावी के वक्त में जिम में होते, जो तरावी के वक्त में जिम में होते, भाई तरावी को नहीं पढ़ रहे कि हम थक जाते हैं, और जिम में क्या कर रहे हैं? अपने आप को थका रहे हैं। अजीब, तरावी क्यों नहीं पढ़ रहे कि यार थक जाते, और जिम में कि अपने आप को थका रहे, रात को 2-2 घंटे जिम में हैं, और फजर में सो रहे। ये क्या तुम्हारे अंदर चुस्ती आई? क्या तुम्हारा जिस्म फिट हुआ? क्या तुम्हारे अंदर ताकत आई कि फजर में जाना मुश्किल हो रहा है, फजर में उठना मुश्किल हो रहा है? तो भाई रमजान बड़ा कीमती महीना है, ये अल्लाह का मेहमान आया है और चला जाएगा। फायदा उठाएं, इस रमजान से अपने अंदर तकवा पैदा करें, शौक हो, जज्बा हो, अज़म हो, फिक्र हो, घर वालों को सबको लेके बैठे, बच्चों को लेके बैठे, बच्चियों को लेके बैठे, सब घर वाले कि भी इस रमजान को कैसे गुजारना है। इस रमजान को रोजे रखने, ये नहीं कि भी तबीयत ठीक नहीं, रोजे में शिफा है, रोजा रखना है, तरावी पढ़नी है, शौक हो बच्चों को, बच्चियों को, कुरान पढ़ना है, कम से कम 1 सिपारा आखिरी दर्जा है, अल्लाह तौफीक दे 2 सिपारे, अल्लाह तौफीक दे 3 सिपारे रोजाना पढ़ें, तस्बीह करनी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रमजान में कसरत करो 4 चीजों की। अल्लाह के नबी की बात की अहमियत होगी ना, आदमी इन 4 बातों की कसरत करेगा। अगर इन 4 बातों की कसरत नहीं कर रहा, इसका मतलब है इसके दिल में नबी की बात की अहमियत ही नहीं है। जो नबी की बात को वजन देगा, जो नबी की बात को अहमियत देगा, वो इन बातों पर अमल करेगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रमजान में कसरत करो 4 चीजों की, रमजान में कसरत करो 4 चीजों की। क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। फरमाया कसरत से पढ़ो, रमजान में कसरत से पढ़ो। बच्चों के हाथ में तस्बीह हो, बच्चियों के हाथ में तस्बीह हो, और क्या पढ़ रही हो? ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। जैसे गुलाब जामुन खाते मजा आता है ना, बर्फी खाते मजा आता है ना, हमें मजा है किसमें? अल्लाह का नाम लेने में। मजा है किसमें? हलावत महसूस हो, जायका महसूस हो, खुशी महसूस हो, किस पर? जिक्र करने में। बेटा जिक्र कर रहा है और उसे मजा आ रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। इसमें उसे सुकून मिले, खुशी मिले, इत्मीनान मिले, राहत मिले। और दूसरा कसरत करो किसकी? इस्तिगफार। रमजान में कसरत हो किसकी? इस्तिगफार। छोटा सा इस्तिगफार, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। बेहतर करो, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैहि। और बेहतर करो, अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। और अल्लाह के नबी ने फरमाया सय्यदुल इस्तिगफार, सय्यदुल इस्तिगफार, इस्तिगफार का सरदार वो क्या है? अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला अहदिका व वअदिका मस्ततअतु अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअतु अबूउ लका बिनिअमतिका अलैया व अबूउ बिज़ंबी फ़ग़फ़िर ली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरु ज़ुनूब इल्ला अंता। ये सय्यदुल इस्तिग़फ़ार है। क्या मतलब? ऐ अल्लाह तू ही मेरा रब है, अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता, तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं। खलक़तनी, तूने मुझे पैदा किया, मैं तो ना था, तूने मुझे बनाया। व अना अब्दुका, मैं तेरा बंदा हूँ, मैं तेरा गुलाम हूँ, मैं तेरा नौकर, मैं तेरा बंदा हूँ। अना अब्दुका व अना अला अहदिका व वअदिका मस्ततअतु, मैंने जो तेरे से अहद किया, वादा किया, तेरी बंदगी का, अपनी इस्तिताअत के बकदर इसको पूरा करूंगा।
اعوذ بک من شر ما صنعت، میرے سے غلطیاں ہوتی ہیں، کمیاں ہوتی ہیں، بہت سے گناہ ہوتے ہیں، اللہ اس کے شر سے مجھے بچا لے۔ ابو لک بنعمتک علی، اور میں تیری ساری نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں، تو نے آنکھیں دی، ہاتھ دیے، پاؤں دیے، عقل دی، بولنے کی سننے کی طاقت دی، کھانا کھلائے، پانی پلائے، گھر دیا، بیوی بچے، کتنی نعمتیں دی ہیں، میں تیری ساری نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں۔ وَأَبُوءُ بِذَنبِي، اور اپنے گناہوں کا بھی اعتراف کرتا ہوں، تیری اتنی نعمتوں کے باوجود میں تیری نافرمانی میں لگا ہوں۔ اے اللہ میرے سے بہت غلطیاں ہیں، گناہ ہیں، کمیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، کیا کر؟ فاغفر لی، اے اللہ میرے گناہ معاف کر دے، اے اللہ میرے گناہ معاف کر دے۔ کیوں؟ فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ، تیرے سوا کوئی گناہوں کو معاف کرنے والا ہے کوئی نہیں۔ حدیث میں آتا ہے یہ سید الاستغفار ہے، جس نے ایک مرتبہ پڑھا صبح کو یقین کے ساتھ، یقین کے ساتھ، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، صرف پڑھنا نہیں ہے بلکہ کیا فرمایا، جو دل کے یقین سے پڑھ لے ان الفاظ کو صبح ایک مرتبہ، اگر شام تک موت آ گئی تو سیدھا جنت میں جائے گا، اور شام کو پڑھ لیا اور صبح تک موت آ گئی تو سیدھا جنت میں جائے گا۔ تو رمضان میں کثرت کریں کس کی؟ لا الہ الا اللہ، دوسرا استغفار کی، اور تیسرا اے اللہ میرا ٹھکانہ جنت بنا دے، اللہ سے جنت مانگیں، اور چوتھا کہ اللہ جہنم سے بچا لے، جہنم سے بچا لے، جہنم سے بچا لے۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنت فقد فاز، جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فرمایا یہ تو کامیاب ہو گیا، یہ کامیاب ہو گیا، یہ کامیابی ہے۔ اس لیے میرے بھائیو یہ رمضان آیا ہے، بڑا قیمتی مہینہ ہے، یہ اللہ کا مہمان ہے، اس کی قدر کریں، اس کی قدر کریں، اس کی قدر کریں۔ کیا؟ روزوں کا اہتمام کریں، تراویح کا اہتمام کریں، نمازوں کا اہتمام کریں، مسجد میں پانچوں نمازیں جماعت سے پڑھیں، تکبیر اولیٰ سے پڑھیں، روزانہ قرآن کی تلاوت، 2 سپارے 3 سپارے، چلو 1 سپارہ، گھر کا ہر فرد تسبیح کرے، کلمہ پڑھیں، درود شریف پڑھیں، استغفار کی تسبیح کریں، اور دعاؤں کا اہتمام، سحری میں 10-15 منٹ دعا مانگیں، افطار میں 10-15 منٹ دعا مانگیں، اپنی مسائل اللہ کے سامنے رکھیں، گھریلو مسئلے، کاروباری مسئلے، چھوٹے مسئلے، بڑے مسئلے، ملک کے مسئلے، سارے مسئلے اللہ کے سامنے رکھیں۔ یہ دعا کا وقت ہے، افطار کا وقت دعا کا ہے۔ آنکھوں کی حفاظت کریں، زبان کی حفاظت کریں، کان کی حفاظت کریں، لایانی سے بچیں، موبائل کا استعمال کم سے کم کریں، بقدر ضرورت کریں، اس رمضان کو صحیح گزار لیں تاکہ ہمارے اندر تقوی پیدا ہو جائے۔ تقوی پیدا ہو گیا تو دنیا بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی۔ تو سب نیت کریں کہ رمضان کو صحیح گزارنا ہے انشاءاللہ، روزوں کا اہتمام کرنا ہے، تراویح کا اہتمام کرنا ہے، پانچوں نمازوں کا اہتمام کرنا ہے، قرآن کی تلاوت کرنی ہے، اللہ کا ذکر کرنا ہے، سحری افطاری میں دعائیں مانگنی ہے۔ یہ افطار پارٹیوں کا مہینہ نہیں ہے، یہ ادلے بدلوں کا مہینہ نہیں ہے، آج اس کی افطار پارٹی، آج اس کی افطار پارٹی، اس نے یہ بنایا میں یہ بناؤں، اور اس میں دنیا کی باتیں ہو رہی، گپ شپ نہیں۔ افطاری کا وقت دعا کا ہے، دعاؤں میں لگیں۔ افطاری کروائیں کن کو؟ جنہیں کوئی نہیں کرواتا، جنہیں کوئی نہیں، انہیں کھلائیں جنہیں کوئی نہیں کھلاتا۔ عزت سے دے، عزت سے دے، اپنی سعادت سمجھ کر دے، ان کا احسان سمجھ کر ان کو دیں۔ ہاں افطاریاں کروائیں جنہیں کوئی نہیں کرواتا، جن کا پہلی پیٹ بھرا ہوا ہے، جن کا پہلی پیٹ بھرا ہوا ہے، انہیں کو ادلے کے بدلے نہ کریں۔ یہ خرچ کرنے کا مہینہ، یہ جمع کر کمانے کا نہیں، خرچ کرنے کا۔ اللہ کے نبی سخی تھے، اللہ کے نبی بڑے سخی تھے، اور رمضان میں آپ کی سخاوت بڑھ جاتی تھی، رمضان میں آپ کی سخاوت بڑھ جاتی تھی۔ اور صحابی فرماتے ہیں رمضان میں آپ کی سخاوت کہاں تک جاتی تھی؟ چلنے والی ہوا، چلنے والی ہوا، ہوا تو ہر گھر پہنچتی ہے، ہر شہر پہنچتی ہے، ہر فرد تک پہنچتی ہے۔ اللہ صحابی نے فرمایا اللہ کے نبی کی سخاوت رمضان میں چلنے والی ہوا سے بھی زیادہ ہو جاتی تھی۔ یہ سخاوت کا مہینہ ہے، ہمدردی کا مہینہ ہے، خیرخواہی کا مہینہ ہے، غمخواری کا مہینہ ہے، صبر کا مہینہ ہے، صبر کا مہینہ ہے۔ اس لیے میرے بھائیو اس رمضان کو صحیح گزاریں۔ صرف کھانے پینے کا نہیں روزہ، زبان کا روزہ، غلط بولنا نہیں، آنکھ کا روزہ، غلط دیکھنا نہیں، کان کا روزہ، غلط سننا نہیں، دماغ کا روزہ، غلط سوچنا نہیں، دل کا روزہ، غلط جذبات نہ ہو۔ ایک مہینہ صحیح گزار لے، اللہ پوری زندگی بدل دے گا، پورا سال صحیح گزارنے کی توفیق دے دے گا۔ ہم نیت کریں ان باتوں پر عمل کرنا انشاءاللہ، دعا مانگے اللہ مجھے اس کی توفیق دے دے، اور کوشش کریں، کوشش کریں اللہ ہم سب کو توفیق دے۔ اللہ کرے ہمارا یہ رمضان سب کی مغفرت کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ کرے آنے والا یہ ہونے والی یہ والا رمضان سارے مسلمانوں کی ہدایت کا بھی ذریعہ بنے، مغفرت کا بھی ذریعہ بنے، اور ہمارے ملک کے گھریلو کاروباری سارے مسئلوں کے حل کا ذریعہ بن جائے۔